शब जुमा यानी जुमेरात की रात और जुमे का दिन है। एक हदीस पाक है जिसका मजमून है अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जुमेरात और जुमे के दिन इबादत करने की फजीलत पर मुख्तसर वीडियो है, आप इससे पहले सुनें। जिसमें ख़ास वक्त शब जुमा यानी जुमेरात की रात और जुमे का दिन है। एक हदीस पाक है जिसका मजमून है कि अल्लाह ताला के कुछ फरिश्ते हैं जिनके पास चांदी के कागज और सोने के कलम होते हैं, और वो जुमेरात की रात जो लोग दुरूद पढ़ते हैं उनका नाम लिखने के लिए जमीन पर तशरीफ लाते हैं। यानी स्पेशल अरेंजमेंट है, स्पेशल इंतजाम है उनके लिए जो जुमेरात को दुरूद पढ़ते हैं। और फिर जैसे ही जुम्मे का दिन आता है, सुभान अल्लाह, जुमे का दिन कितना मुबारक दिन है कि जुमा के दिन की एक नेकी 70 नेकियों के बराबर है। और जुमे के दिन दुरूद पाक पढ़ने के फजाइल कितने, बहुत सारी हदीसें हैं। एक हदीस पाक बड़ी मशहूर है जिसका मजमून है कि मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो कोई शख्स जुमा के दिन 200 बार दुरूद पाक पढ़े उसके 200 बरस के गुनाह मुआफ कर दिए जाते हैं। अच्छा, बाकी दिनों में हम दुरूद पढ़ते हैं ना, तो हमारा दुरूद फरिश्ते आका की बारगाह में पहुंचाते हैं। मगर एक हदीस पाक है जिसका मजमून है कि बाकी दिनों का दुरूद तो मुझ तक फरिश्ते पहुंचाते हैं, जुमे के दिन जो दुरूद पढ़ा जाता है बन्नफ्से नफीस में खुद समाअत करता हूं। डायरेक्ट डायलिंग है, जुम्मे वाले दिन डायरेक्ट राब्ता आपका हो जाता है। तो सुभान अल्लाह, ये बड़ी मुबारक घड़ियां हैं और ये अल्लाह पाक की बड़ी मेहरबानी है कि हर हफ्ते में ये दिन और रात मिलती है। मुबारक घड़ियां, मुबारक लम्हे नॉर्मली थोड़े से होते हैं, साल में एक बार आ गई वो रात, 2 बार आ गई, मगर करम नवाजी देखो कि हर हफ्ते जुमेरात की रात भी हमें दी गई, जुमे का दिन भी दिया गया, ताकि ज्यादा नेकियां करके, ज्यादा दुरूद पढ़ के, ज्यादा इबादत करके हम अल्लाह को राजी कर लें, अपने गुनाह कम करवाएं, अपनी नेकियां बढ़ाएं। अब मिसाल के तौर पे जुमे का दिन जब आए और अगर बंदे का ज़हन बना हुआ हो तो वो जुमे के दिन क्या करे कि जुमे का प्लान बनाए कि यार इस दिन मैंने तिलावत करनी है, यासीन शरीफ पढ़नी है, जुमे की नमाज पढ़नी है, दुरूद पाक 200-300 बार पढ़ना है, जिसके माँ बाप का इंतकाल हो गया मैंने कब्रिस्तान भी जाना है, तो जुमे के दिन तलाश कर करके सदका खैरात करना है, ताकि एक नेकी मल्टीप्लाई बाय 70 हो जाएगी ना। कारोबारी लोग क्या करते हैं, जब उनको पता चल जाए कि यार स्कीम है, मिसाल के तौर पे हम न्यू कराची में रहते हैं और अगर कोई हमें बताए कि यार नाजमाबाद में जाओ तो जनाब वहां पर 1000 रुपए की चीज 500 में मिल जाती है, तो हम सारी खरीदारी करने वहां चले जाएंगे कि फायदा है। तो जब जुमे के दिन एक नेकी 70 नेकी के बराबर हो जाती है, तो फिर हमारा तो जहन बन जाए ना कि यार जुमे का दिन इबादत में गुजारना है, बावुजू रहना है, खूब बरकतें लूटनी है। असल है बात माइंड सेट बनने की कि यार मैं ये नेकी पकड़ लूं, मैं ये हासिल कर लूं। दुनिया में जिस तरह हम नफा नहीं छोड़ते, कारोबार में कोई मौका मिले, नौकरी में कोई मौका मिले, कोई खरीदो फरोख्त में सस्ती चीज मिल जाए फौरन ले लेते हैं। लोग सर्दियों के अंदर गर्मियों की चीजें खरीद लेते हैं। अरे भाई अभी तो सर्दियां, अभी क्या क्यों खरीदा ये सामान, पंखा खरीद लिया भाई, एसी खरीद लिया, यार सस्ता मिल रहा था बाद में काम आएगा। गर्मियों में जैकेट खरीद लेते हैं, यार गर्मी में कंबल, गर्मी में जैकेट क्यों खरीदा, यार सस्ता मिल रहा है सर्दियों में काम आएगा। इसमें दिमाग चलता है। नेकियों में दिमाग अगर चलना शुरू हो जाए ना कि यार एक बार तो जिंदगी में ऐसा जुम्मा अदा कर लूं, आका ने फरमाया ना, मेरे नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, उनकी जबान से निकला है। अच्छा, यही जहन, यही नेकी कमाने का जज्बा सहाबा किराम में था। सीखो उनसे कि उनको बस मौका मिलने की देर होती थी, फौरन जाके वो नेकी पकड़ लेते, नेकी पर अमल करना शुरू कर देते। उनको लालच थी, नेकियों की हिर्स थी। हमें हिर्स है पैसों की, माल की, मर्तबे की, शोहरत की। काश ये लालच, ये हिर्स, ये जज्बा हमें नेकियों में मिल जाए। यार बस कोई एक नेकी और कर लूं, एक नेकी और कर लूं, या थोड़ा सा और दुरूद पढ़ लूं, थोड़ी सी और तिलावत कर लूं, थोड़ा और मैं नेकी का काम कर लूं, मैं एक और इज्तिमा में शिरकत कर लूं, एक मदनी काफिला और कर लूं। अल्लाह करे कि जहन बन जाए। थोड़े पैसे जेब में हैं, नॉर्मली हमारा क्या होता है, यार आज जरा पैसे हैं, क्या करना है, चलो दोस्तों के साथ खाना खाने चलते हैं, चलो यार जरा नए कपड़े खरीद लेते हैं, चलो वो फला परफ्यूम खरीद। जब पैसे आते हैं हमें अपनी दुनिया की चीजों की परचेसिंग याद आती है। साहबा से पूछो जब पैसे जेब में होते हैं तो अल्लाह की राह में सदका करना याद आता है। यही तो वक्त था ना हजरत उमर फारूक का, अपने घर का आधा माल लेकर आका की बारगाह में पहुंचे ना, गज़वा तबूक था ना। और हजरत अबू बकर सिद्दीक ने फिर क्या किया कि घर का सारा ही माल आका के कदमों पर निछावर कर दिया।
پوچھا گیا ابو بکر کیا لائے ہو؟ کہا حضور جو کچھ تھا سب لایا ہوں، گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ صدیق اکبر کہتے حضور گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کا رسول کافی ہے۔ تو پتہ یہ چلا یہ وہ لوگ تھے جن کو نیکیاں چاہیے تھی، ثواب چاہیے تھا، کمپٹیشن بھی تھا نا، مقابلہ بھی تھا، تو ثواب کا مقابلہ تھا۔ ہمارا مقابلہ کیا ہے؟ اس نے نئی موٹر سائیکل لے لی، اب میں نے بھی لینی ہے۔ اس نے نیا موبائل لے لیا، اب میں نے لینا ہے۔ پاکستان کا ٹور کر لیا، اب میں نے بھی کرنا ہے۔ ہم ایک دوسرے کو دیکھ کر اسی میں پریشان ہیں کہ یہ آگے بڑھ گیا میں پیچھے رہ گیا۔ صحابہ میں بھی تھا کمپٹیشن، مال میں نہیں تھا، سواریوں میں نہیں تھا، گھروں اور برتنوں میں نہیں تھا، ان کا کمپٹیشن تھا نیکیوں کے اندر۔ یہ آگے بڑھ گیا، میں نے بھی بڑھنا ہے۔ ایک بار بڑا پیارا واقعہ یاد آ گیا، سبحان اللہ، ایمان تازہ ہوتا ہے جب یہ واقعہ یاد کرتے ہیں۔ غریب صحابہ تھے، جو صحابہ مکے سے آئے تھے نا وہ کیا کہلاتے تھے؟ مہاجرین، اور مدینے والے کیا کہلاتے تھے؟ انصار صحابہ۔ تو مہاجرین صحابہ جو تھے، غریب صحابہ جو تھے، وہ ایک بار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے۔ کتنی پیاری کمپلین ہے مگر کتنی پیاری ہے۔ کہتے حضور مسئلہ یہ ہے، یہ جو ہمارے صحابہ ہیں، انصار صحابہ، ہم روزہ رکھتے ہیں، یہ بھی روزہ رکھتے ہیں، ہم نماز پڑھتے ہیں، یہ بھی نماز پڑھتے ہیں، ہم تلاوت کرتے ہیں، یہ بھی تلاوت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اب یہ صدقہ کرتے ہیں، ان کے پاس پیسے ہیں، ہمارے پاس پیسے ہی نہیں ہیں، یہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، ہم غریب ہیں، ہم کر نہیں پاتے۔ حضور یہ عبادت بھی ہمارے جتنی کرتے ہیں اور باقی نیکی کے کام پیسوں سے بھی کرتے ہیں، ہم تو غریب پیچھے رہ گئے نا، ہم ان کے برابر میں نیکیوں میں کیسے پہنچیں گے؟ آئے ہائے، یہ نہیں کہا کہ حضور ان کے پاس پیسے ہیں تو ان کے پاس گھر اچھے ہیں، یہ نہیں کہا حضور پیسے اچھے ہیں تو ان کے پاس سواریاں اچھی ہیں، بڑی اچھی خوشبو لگاتے، نہیں، حضور یہ صدقہ خیرات کرتے ہیں، ہم غریب پیچھے رہ گئے۔ اللہ اکبر، میرے آقا کی تربیت دیکھیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ نبی پاک نے یہ نہیں فرمایا چلو یہ پیسے لو تم بھی ان کے برابر ہو جاؤ، نہیں، آقا نے فرمایا اگر میں تمہیں ایسا وظیفہ بتا دوں کہ اگر تم وہ وظیفہ کر لو تو جو نیکیوں میں تمہارے آگے ہے تم اس کے برابر ہو جاؤ۔ صحابہ کہتے حضور تو زبردست، اچھا ہو گیا، ہمیں بتا دیں ہمیں، کیونکہ پیسے لینے نہیں آئے تھے نا، پوائنٹ سمجھیے گا، وہ مال لینے نہیں گئے تھے، وہ نیکیوں میں مقابلہ چاہتے تھے۔ تو آقا نے فرمایا تمہیں وظیفہ بتا دیتا ہوں، وظیفے پہ عمل کرنا، تم برابر ہو جاؤ گے۔ حضور ضرور بتائیے۔ کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، 33 بار اللہ اکبر پڑھ لیا کرو، جو تم سے نیکیوں میں آگے ہے تم اس کے برابر ہو جاؤ گے۔ اب یہ صحابہ بہت خوش ہو گئے نا، کیونکہ ان کو ان کا مقصد مل گیا، یہ باہر گئے، پھر آئے۔ اب پتہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں جو آپ نے وظیفہ بتایا نا یہ امیر صحابہ نے بھی سن لیا ہے، حضور آپ وہ وظیفہ بھی کر لیں گے، پہلے پیسے میں آگے تھے اب وظیفہ بھی سن لیا ہے۔ آقا نے فرمایا ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ اللہ کا فضل ہے، اللہ جسے عطا فرمائے۔ میں نے جب یہ واقعہ پڑھا تھا مجھے اتنا پیار آیا صحابہ پر کہ کیا تھا یہ صحابہ کرام کے دل میں کہ ہم بھی نیکیوں میں آگے بڑھیں، ہم بھی جناب نیکیوں میں پیچھے نہ رہ جائیں۔ آج کتنا برا حال ہے ہمارا کہ ہمیں کوئی تہجد گزار نظر آئے، کبھی دل میں یہ خیال نہیں آتا کہ یار یہ تہجد پڑھتا ہے میں کیوں نہیں پڑھتا۔ کوئی حافظ قرآن ملے، ہمیں کبھی یہ خیال کیوں نہیں آتا کہ اس کے دل میں پورا قرآن ہے، مجھے صحیح قرآن پڑھنا نہیں آتا۔ کوئی دین کا کام کرنے والا نظر آئے، ہمارے دل میں یہ خیال کیوں نہیں آتا کہ یار یہ کاروبار بھی کرتا ہے، جاب بھی کرتا ہے، مگر درس بھی دیتا ہے، بیان بھی کرتا ہے، بدری قافلے میں سفر کرتا ہے، میرے دل میں یہ خیال کیوں نہیں آتا کہ میں اتنی نیکیاں کب کروں گا، یہ تو بہت پہلے جنت میں چلا جائے گا۔ ہمیں خیال کب آتا ہے؟ جب ہمارے سامنے سے کوئی کرولا گاڑی نکل کر چلی جائے، جب ہمارے سامنے کوئی لینڈ کروزر گزرے، جب ہمارے سامنے کوئی قیمتی گھڑی والا گزرے، کب ہمارے سامنے کوئی اچھا موبائل لے کر گزرے، کسی کے نئے گھر کو دیکھیں، ہمارا دل چھوٹا سا ہو جاتا ہے کہ یار یہ آگے بڑھ گیا میں پیچھے رہ گیا۔ ہم نے اپنا ٹارگٹ ہی غلط بنایا ہے۔ صحابہ نے ٹارگٹ رکھا تھا نیکیوں کو، ان کو اللہ کی رضا حاصل کرنی تھی، ہم دنیا کے پیچھے بھاگنے والے بن گئے۔ اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، جو بات چلی تھی جمعے کی نیکیوں سے، جو بات چلی تھی زیادہ ثواب کمانے کا حرص اور ذہن ہونا چاہیے، وہ کمال کی بات ہے کہ ذہن یہ بنا لو کہ میں نے اگر کمپٹیشن کرنا ہے، اگر مقابلہ کرنا ہے تو نیکیوں میں کرنا ہے، اپنے سے زیادہ نیک آدمی کو دیکھ کر مجھے نیک بننے کا جذبہ بیدار کرنا ہے۔ انشاءاللہ پھر دیکھیں دنیا کتنی آسان ہو جاتی ہے۔ اللہ سے میں دعا کرتا ہوں رب کریم ہمیں نیکیوں کی حرص عطا فرما، ہمیں نیکیوں کی لالچ عطا فرما، مال کی، دنیا کی اور شہرت کی لالچ ہمارے دلوں سے دور کر دے۔ اے اللہ محبت دے دے، نیک اعمال کی محبت دے دے، تیرے
میرے حبیب کا سچا عشق عطا کر دے اور نیکیوں میں ہمارا دل لگا دے۔ اگر زندگی میں یہ حاصل ہو گیا تو پھر زندگی بڑی کمال کی ہوگی۔ اللہ کریم ہم سب کو جمعرات کی رات اور جمعہ کا دن کثرت کے ساتھ عبادتیں کرنے کی اور بالخصوص زیادہ سے زیادہ درود پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو آپ نے سنا، اپنا رائے کمنٹ کر کے ضرور دیجیے گا۔ دوستو عبادت یوں تو ہمیں ڈیلی کرنا ہے، پر جب جمعے کے دن آئے، جمعرات کے شب آئے تو ہم اپنے ذکر و اذکار میں کثرت کیا کریں، خاص کر کے ان دنوں میں درود و سلام کی کثرت کیا کریں۔ اللہ پاک ہمیں ہر دن عبادت کرنے کی توفیق عطا کرے، ساتھ میں جمعرات اور جمعے کے دن بھی عبادت کرنے کی توفیق عطا کرے۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔